بسم الله الرحمن الرحيم. أن مالك أن لقمان قال لابنه: يا بني إن الناس قد تطاول عليهم ما يوعدون، وهم إلى الآخرة سراعا يذهبون، وإنك قد استكبرت الدنيا منذ كنت واستقبلت الآخرة، وإن دارا تصير إليها أقرب إليك من دار تخرج منها. حضرت مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے فرمایا تھا کہ اے بیٹے، جس چیز کا وعدہ لوگوں سے کیا گیا ہے، یعنی مردوں کو زندہ کر کے اٹھایا جانا، حساب کتاب اور عذاب ثواب وغیرہ، اس وعدے کو کافی مدت گزر چکی، یعنی دنیا کی ابتدا سے لے کے آج تک کافی وقت گزر چکا، اور حالانکہ لوگ آخرت کی طرف تیزی سے چلے جا رہے ہیں، اے بیٹا، جس روز سے تو پیدا ہوا ہے دنیا کو پیچھے چھوڑتا چلا آتا ہے اور آخرت کی طرف بڑھتا چلا جاتا ہے، اور وہ گھر جس کی طرف تو جا رہا ہے زیادہ قریب ہے تجھ سے اس گھر کی نسبت جس کی طرف تو جا رہا ہے، یعنی جس گھر سے نکلے تھے وہ گھر تو پیچھے رہ گیا، اور جس گھر کی طرف جانا ہے وہ گھر بالکل قریب آیا ہے. بات یہ ہے کہ دل میں جس وقت اللہ کا خوف اور اللہ سے ملاقات کا ارادہ اور اللہ سے ملاقات کا علم ہوگا، اس وقت انسان اس کی تیاری کرے گا، ورنہ ان باتوں کو سننے کے بعد، ان حدیثوں کے سن لینے کے بعد بھی انسان کو فکر نہیں ہوتی، اور اللہ کا قرآن سن لینے کے بعد بھی انسان کو فکر نہیں ہوتی. اصل ہے دل کے اندر وہ کیفیت پیدا کی جائے، وہ دل کے اندر وہ خوف پیدا کیا جائے جو کہ خوف مطلوب ہے. ذہن میں رکھیں کہ اللہ کا خوف بھی اللہ سے رجاء کے ساتھ مطلوب ہے. الایمان بین الرجاء والخوف، ایمان جو ہے وہ رجاء یعنی امید اور خوف کے درمیان کی کیفیت کا نام ہے. ہمارے ہاں عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی رحمت کا ذکر ہو جاتا ہے تو اس رحمت کے ذکر سے یہ سمجھا جاتا ہے کہ خوف کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، صرف یاس ہی یاس ہے، صرف امید ہی امید ہے. لیکن ہم اگر دیکھیں تو اللہ کے نبی کی زندگی ایسی نہیں تھی، اللہ کے نبی کو ایسی امید نہیں تھی جیسے کہ ہم امیدیں لگائے بیٹھے ہوتے ہیں، اور عام طور پہ گناہ میں شرکت کرتے ہوئے بھی ڈر نہیں لگتا، گناہ کا ارتکاب کرتے ہوئے بھی خوف نہیں آتا، گناہ کے ارتکاب کرتے ہوئے تب بھی شرماہٹ اور جھجھک نہیں ہوتی کہ جی ایسا نہ ہو کہ اللہ اس گناہ کی وجہ سے پکڑ لے، اس گناہ پر کرنے کے بعد ندامت اور شرمندگی بھی نہیں ہوتی. تو یہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ وہ خوف جو کہ مطلوب ہے، وہ اللہ کا ڈر جو کہ مطلوب ہے، وہ مطلوب حاصل نہیں ہوتا. ایسے ہی آخرت کی طرف بھی ایسا ہی خوف ہونا چاہیے. جیسے سمجھ کہ جیسے کسی دفتر کے اندر انسان کام کرتا ہے تو اپنا کام پورا نہ کرے تو اسے ایک ڈر لگا رہتا ہے کہ ابھی باس بلائے گا اور ابھی باس ایسا معاملہ کرے گا ویسا معاملہ کرے گا، ایک اس کو ڈر رہتا ہے. ایک کلاس کے اندر بچہ جاتا ہے، وہ ہوم ورک کر کے نہیں جاتا تو اس کو اپنی ٹیچر کا خوف ہوتا ہے کہ وہ مجھ سے ناراض ہوگا، وہ مجھے مارے گی، یا مجھ سے میرے جناب نمبر کاٹے گی، یا میرے جو فائنل ایگزام کے اندر نمبر کٹ جائیں گے اگر میں نے یہ پریزنٹیشن نہیں بنائی تو یہ مسئلہ. تو جتنا یہ خوف ہے، ایسا یہ ایک احساس ہے، خوف یہ ایک احساس ہے. خوف کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ڈنڈے ہی مارے گا، وہ کاٹ ڈالے گا، مار ڈالے گا، یہ مطلب نہیں ہے کہ خوف کا یہی مطلب ہو. ایک دوسرے کے بارے میں رعایت جس جو دل میں ہوتی ہے، ایک دوسرے کی عظمت کبھی دل میں ہوتی ہے، کبھی کسی کی محبت دل میں ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے جو کیفیت پیدا ہوتی ہے اسے خوف کہتے ہیں. بس یہ کیفیت اللہ رب العزت ان معاملات سے، ان روایات جو کہ کہلوائی گئی اللہ کے نبی سے یا اللہ کے نبی کے صحابہ سے، جو باتیں کہلوائی گئیں، اصل میں وہ کیفیت دینا مطلوب ہے کہ انسان ہمیشہ آگے کو دیکھتا ہے. اور یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ آگے جو ہے وہ تمہارے بہت قریب ہے. اے بزرگ شاعر فرماتے ہیں: قدم سوئے مرقد نظر سوئے دنیا، قدم سوئے مرقد، مرقد کہتے ہیں قبر کو اور سوئے کہتے ہیں طرف کو، قدم سوئے مرقد اور نظر سوئے دنیا، کہاں جا رہا ہے، کدھر دیکھتا ہے، یعنی جا ادھر رہے اور دیکھ پیچھے رہے ہیں تو کہیں نہ کہیں ضرور گریں گے. اللہ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.